والدليل قوله تعالى: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. ودليل الخوف قوله تعالى: فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. آج بتاریخ 16/9/2018 الاصول الثلاثہ کا یہ درس بطور تتمہ اور تکملہ کے ہے پچھلے درس کا، اور موضوع ہے عبادت کے اقسام میں سے ایک نہایت ہی عظیم الشان قسم خوف. اللہ رب العالمین کا خوف، اس کا ڈر بندہ اپنے دل میں بطور عبادت کے رکھے. اس تعلق سے چند اہم باتیں پچھلے درس میں ذکر کی گئی ہیں. آج کے درس میں جو باتیں خوف سے متعلق اہم ہیں وہ ذکر کی جانی مقصود ہیں. مؤلف نے خوف سے متعلق صرف اس کی دلیل یہاں ذکر کی ہے. فرمایا: ودلیل الخوف قوله تعالی فلا تخافوهم وخافون ان کنتم مؤمنین. خوف کی دلیل کس بات پر؟ کہ وہ عبادات میں سے ایک عبادت ہے. اللہ رب العالمین کا یہ فرمان ہے: فلا تخافوهم، ان کا خوف نہ رکھو، وخافونی، میرا خوف رکھو، مجھ سے ڈرو، ان کنتم مؤمنین، اگر تم ایمان والے ہو. گویا کہ ایمان کے اجزاء میں سے، ایمان کے حصوں میں سے ایک حصہ خوف اللہ رب العالمین کا دل و دماغ کے اندر بسانا ہے. یعنی جس قدر انسان اللہ رب العالمین سے خائف ہوگا، اسی قدر اس کے ایمان پر اس کے گہرے نقوش اور گہرے اثرات ہوں گے. خوف سے متعلق اگر یہ بات کہی جائے کہ دل کے صلاح اور فلاح کے لیے، دل کی تندرستی اور اس کے سدھار کے لیے جہاں بہت سارے کاموں کی ضرورت ہے، وہاں ایک اہم ضرورت ہر مومن کی اللہ رب العالمین کے خوف سے متعلق ہے. اور جو شخص خوف اور امید ان دونوں کے ساتھ اللہ رب العالمین کی طرف سفر کرے گا، اس کا یہ سفر پورے توازن کے ساتھ جاری اور ساری رہ سکے گا. ایسے جیسے کہ ایک پرندہ اپنے دونوں پروں کی حرکت کے ساتھ ہی اپنے بیلنس کو وہ برابر رکھنے میں کامیاب رہتا ہے. اگر دونوں پروں میں سے ایک پر کاٹ دیا جائے تو اس کی اڑان نہ صرف متاثر ہوگی بلکہ وہ نیچے زمین پر آ گرے گا. سفر وہ اپنا جاری نہیں رکھ سکے گا. یہی حال انسان کا ہے.
کہ اگر ایک طرف خوف ہے تو دوسری طرف رجا اور امید ہے، ان دونوں کو بیلنس کے ساتھ میں رکھتے ہوئے ہر مومن اللہ رب العالمین کی طرف اپنے سفر کو جاری رکھنے میں کامیاب ہوتا ہے، اور ان دونوں کے ساتھ ساتھ ضروری ہے کہ ایک اسپرٹ ہو جو دونوں کے اندر کام کر رہی ہو، اور وہ ہے محبت، یعنی رب کا خوف محبت کے ساتھ، محبت کے ساتھ یعنی چاہ کر کے۔ تو انسان اللہ سے امید رکھے چاہت کے ساتھ، محبت کے ساتھ، اللہ کا خوف رکھے محبت کے ساتھ اور چاہت کے ساتھ، دونوں کے اندر اگر اسپرٹ ہے تو وہ محبت کی اسپرٹ ہونی چاہیے۔ جس قدر دونوں کے اندر یہ اسپرٹ موجود ہے، اسی قدر دونوں صفتوں کے اندر قوتیں حاصل ہوتی رہیں گی، گویا کہ وہ روح اور جسم کی مثال ہے، کہ محبت یہ روح ہے اور اس کے لیے یہ دونوں جسم ہیں، کہ اس جسم کو زندگی ان دونوں اس جسم ان دونوں جسموں کو زندگی اس روح کے ذریعے سے قائم ہے، ورنہ اس کی اسپرٹ ختم ہو جائے گی اور اس کے جو قوی اثرات ہیں وہ کمزور پڑ جائیں گے۔ تو یہ سفر جو اللہ رب العالمین کی طرف بندہ جاری رکھے ہوئے ہے، ان تینوں کے ساتھ ساتھ، ان تینوں کے ساتھ ساتھ، ایک طرف خوف ہے اور دوسری طرف امید ہے، اور دونوں کے اندر اللہ رب العالمین کا خوف ہے، جیسے کہ پرندے کے جسم میں جان اور روح ہو جو دونوں پروں کو قوت بخشتی ہو۔ اگر کسی بھی دل کے اندر یہ تینوں چیزیں ختم ہو جائیں، محبت، خوف اور امید، تو وہ دل فساد اور خرابیوں کا انبار ہو جائے گا، اس دل میں خرابیاں، مرض اور ہر طرح کی گڑبڑی آنا شروع ہوگی اور اس دل کو تباہی اور بربادی تک لے جائے گی۔ یہی وجہ تھی کہ تمام انبیاء علیہم السلام جو دنیا میں لوگوں کی اصلاح کی خاطر بھیجے گئے، وہ اللہ رب العالمین کا خوف تمام مخلوقات کی بنسبت زیادہ رکھتے تھے۔ چنانچہ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں جا بجا انبیاء کے حوالے سے ذکر فرماتے ہوئے ارشاد فرمایا، انی اخاف علیکم عذاب یوم علیم عظیم۔ نوح علیہ الصلاۃ والسلام نے کہا، انی اخاف علیکم عذاب یوم عظیم، مجھے عذاب عظیم، بڑے عذاب کا اندیشہ اور خوف، کہ کہیں تمہارے اوپر کوئی بڑا سا عذاب نہ آ جائے، اس بات کا مجھے اندیشہ ہے، کیونکہ وہ رب کی اطاعت اور بندگی کی طرف آ نہیں رہے تھے، اس لیے اس بات کا خوف اور اندیشہ ان کے اوپر غالب ہوا۔ شعیب علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا، وَإِنِّي أَخَافُ عَلَيْكُمْ عَذَابَ يَوْمٍ مُحِيطٍ، مجھے اس بات کا خوف ہے کہ تمہیں ایسا عذاب جو چاروں طرف سے گھیر لینے والا ہو، جس سے بچ کر بھاگ نکلنے میں تم کامیاب نہ ہو سکو، کہیں رب کا یہ عذاب تمہارے اوپر آ نہ جائے۔ اور اللہ رب العالمین نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے ارشاد فرمایا، قل انی اخاف ان عصیت ربی عذاب یوم عظیم، آپ لوگوں سے کہیے، مجھے خوف ہے، مجھے اندیشہ ہے، کس بات کا؟
کہ اگر میں اللہ رب العالمین کی نافرمانی کروں، گناہ کے کام کروں، رب کی نافرمانی کروں، کس بات کا خوف ہے؟ کہ بڑے بڑا عذاب اللہ رب العالمین کا میرے اوپر نازل نہ ہو جائے۔ اسے معلوم ہوا کہ انبیاء علیہم السلام امتیوں کے بنسبت اللہ رب العالمین کا خوف زیادہ رکھتے تھے، اور گناہ اور خوف یہ دو چیزیں ایک دل میں اکٹھی نہیں ہو سکتی۔ اگر رب کا خوف ہے تو رب کا خوف ہمیں اس کی اطاعت اور بندگی پر ابھارتا ہے، نہ کہ اس کے گناہ اور اس کی نافرمانی کی طرف۔ خوف جس کا ہے وہ اس کی فرما برداری، اس کی اطاعت، اس کی بندگی کی طرف لے جاتا ہے، نہ کہ اس کی نافرمانی اور اس کے فرمودات کی خلاف ورزی کی طرف، اس طرف ہمیں نہیں لے جاتا۔ اسی کے ساتھ ساتھ اگر دیکھا جائے، ایک بندہ اگر اللہ رب العالمین سے صحیح معنی میں خائف ہے، یہ تبھی ممکن ہے جب اللہ رب العالمین کے بارے میں صحیح علم اور جانکاری اسے ہو۔ جس قدر اس کی جانکاری اور اس کا علم اللہ رب العالمین کے بارے میں زیادہ ہوگا، اسی قدر اس کی حیا، شرم، رب سے خوف اسی قدر بڑھتا جائے گا۔ ایسا ممکن نہیں ہے کہ خوف بغیر علم کے ہو جائے، خوف آ ہی نہیں سکتا۔ انسان کے اندر اللہ رب العالمین کا خوف تبھی آئے گا جب وہ اپنے رب کے بارے میں صحیح جانکاری رکھنے والا ہو۔ جیسا کہ کل کے درس میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے میں نے فرمایا کہ آپ فرمایا کرتے تھے، انی لاعلمکم باللہ واشدکم لہ خشیہ، میں تم میں سب سے زیادہ رب کے بارے میں جانکاری رکھنے والا ہوں، اور اللہ رب العالمین کا خوف تم میں سب سے زیادہ مجھے ہے۔ تو خوف کی جو وجہ ہے وہ جانکاری ہے کہ اللہ سے خوف کیوں، ہم جانتے ہیں بخوبی اللہ کے بارے میں، اس لیے اللہ رب العالمین کا ہمیں خوف ہے۔ اگر علم میں کمزوری ہوگی تو خوف اسی اعتبار سے کم ہوگا، اور وہی کمی انسان کو گناہ کی طرف لے جاتی ہے۔ تو گناہوں کی کثرت یہ خوف کی کمی کی وجہ سے ہے، اور خوف میں کمی اللہ کے بارے میں جانکاری کی کمی کی وجہ سے ہے۔ نتیجہ واضح ہے کہ روئے زمین پر فساد، روئے زمین پر فساد اور انسان کے دل میں فساد، یہ سارے فسادات کی جڑ اللہ رب العالمین سے خوف کی کمی یا خوف کے نہ ہونے کی وجہ سے ہوتا ہے۔ شیطان کا بسیرا اس دل پر رہے گا جس دل میں اللہ کا خوف نہ ہو۔ شیطان کہاں بسیرا اپنا بنائے گا؟ اس جگہ میں جس جگہ میں اللہ رب العالمین کا نام نہ لیا جاتا ہو۔ ایک حقیقت یہ بھی ہے کہ انسان جب کسی چیز سے خائف ہوتا ہے تو زبان پر اس کا ذکر کثرت کے ساتھ کرتا ہے۔ مدینے میں ایک بار یہ آواز اٹھی کہ حملہ ہو گیا ہے، کچھ ہو گیا ہے، یعنی کچھ ایسا محسوس ہوا کہ مدینے کے باہر کچھ ہوا ہے، تو لوگوں کو لگا
کہ شاید کسی نے مدینے پر حملہ کر دیا ہے، بلکہ ایک بار تو یہاں تک ہوا کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور بعض دیگر صحابہ تک یہ بات پہنچی کہ ایک بڑا معاملہ پیش آ گیا ہے. پوچھا کیا؟ غسان نے یعنی بادشاہ نے مدینے پر حملہ کر دیا ہے. دلوں پر ایک چیز سوار تھی کہ حملہ کر دیا ہے اس نے، یہ زبان پر ایک کلمہ کیوں آیا؟ اس لیے کہ اس بات کا اندیشہ تھا کہ لوگ مدینے سے جلنے والے اس چراغ کو بجھانا چاہتے ہیں. کیا بادشاہ نے حملہ کر دیا؟ کہا نہیں، اس سے بڑا معاملہ پیش آ گیا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیویوں کو طلاق دے دیا ہے، ظاہر سی بات ہے کہ زبان پر وہ کلمہ آ ہی جاتا ہے جس چیز کا خوف ذہن پر سوار ہوتا ہے. تو زبان پر رب کا نام جاری رہے، کثرت سے انسان اللہ رب العالمین کا ذکر کرے، اس کی عبادت اور بندگی کرے، یہ کب ہوگا؟ جب اس کا خوف انسان کے ذہن و دماغ پر قائم ہو. اور عبادت اور ذکر میں اگر کمی ہے، سستی اور کاہلی ہے، اس کا صاف معنی یہ ہے کہ اللہ رب العالمین کا ڈر اور خوف دلوں پر سے کم ہو چکا ہے، اس کے اثرات دلوں کے اوپر سے مٹ گئے ہیں یا نہ کے برابر ہو گئے ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں فرمایا، لو تعلمون ما اعلم، اگر تم ان چیزوں کو جان لو جو میں جانتا ہوں، لضحکتم قلیلا ولبکیتم کثیرا، تو تم کم ہنسو گے زیادہ رو گے، ہنسی کم ہو جائے گی اور رونے کی کیفیت بڑھ جائے گی. اور ایسا ہوتا تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں کہ رات کے وقت میں جب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوتے رب کی عبادت اور بندگی کے لیے، تو آپ کے پیٹ میں آواز آتی تھی، آپ کے پیٹ سے آواز آتی تھی، عزیز کا عزیز المرجل علی النار. کون سی آواز؟ ہانڈی پر رکھے ہوئے، چولہے پر رکھے ہوئے ہانڈی کے پکنے کی جو آواز ہوتی ہے، اس طرح کی آواز آپ کے پیٹ سے نکلتی تھی. یہ کون سی آواز ہے پیٹ کے اندر جو ہانڈی کے پکنے کی طرح سے پک رہی ہو؟ یہ دراصل وہ خوف کے اثرات ہیں جو مرنے کے بعد کی زندگی میں آخرت کے اندر لوگوں کے اوپر ہونے والے ہیں. رب کا عذاب دنیا کے اندر انسان اس کا تصور نہیں کر سکتا جو مرنے کے بعد کی زندگی میں واقع ہونے والے ہیں، لوگوں کی نگاہوں کے سامنے آنے والے ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس کا بخوبی احساس تھا اور آپ امت کے لیے رویا کرتے تھے، اور رونے کی کیفیت کچھ ایسی ہوتی تھی جس کا صحابی نے جو تذکرہ کیا وہ آپ اس سے محسوس کر سکتے ہیں کہ کیا کیفیت آپ کے اندر ہوا کرتی تھی. اسی لیے آپ نے کہا جو میں جانتا ہوں، گویا کہ جاننے پر خوف کے اثرات ہیں. جو میں جانتا ہوں وہ تم بھی اگر جان لو تو تمہاری ہنسی کم اور رونے کی کیفیت بڑھ جائے گی. ولما تلذذتم بالنساء علی الفرش، اور بستروں پر عورتوں سے لذت حاصل کرنے کی تم اپنے اندر حوصلہ نہیں پاؤ گے. ولما تلذذتم بالنساء علی الفرش ولخرجتم الی السعودات تجارون الی اللہ، اور تم میدانوں کی طرف اللہ رب العالمین کی دہائی دیتے ہوئے نکل جاؤ گے. یعنی انسان
جب گھبراہٹ کے مشکل ترین اوقات کے حالات سے گزرتا ہے تو اس کے سمجھ میں نہیں آتا کہ کدھر بھاگ کر کے جائے۔ آپ دیکھیں کہ جب سیلاب آئے کسی علاقے میں تو انسان کتنی تیزی کے ساتھ ان جگہوں سے نکل کر بھاگنے کی کوشش کرتا ہے جہاں وہ پھنسا ہوا ہو، یا پھر زلازل اور طوفان جب آئیں تو اس موقع پر جہاں اطمینان اور سکون کی زندگیاں وہ گزارتا تھا، کیسے بے دردی کے ساتھ ان چیزوں سے اپنی جان کو بچانے کے لیے اور بھاگنے کی کوششیں کرتا ہے۔ ایسے وہ محسوس کرے گا کہ اللہ رب العالمین کی پناہ لینے کی ضرورت ہے اور میدان میں سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر کے نکلے گا، اور رب ذوالجلال سے گریہ ازاری کرتے ہوئے وہ پناہ مانگنے کی کوششیں کرے گا، کیونکہ علم صحیح معنی میں اس کے ذہن و دماغ میں آ بسا ہے اور خوف نے اس کا گھروں کے اندر رہنا دوبھر کر دیا ہے۔ اسے بستر پر رہتے ہوئے سکون نہیں محسوس ہوتا، وہ اپنے رب کے حضور وہ کسی نہ کسی طرح سے گر کر کے اسے اپنی غلطیوں سے، اپنے کیے ہوئے کاموں سے استغفار کرنے اور اسے منانے کی وہ کوششیں کرتا ہے۔ گویا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث کے اندر اللہ رب العالمین سے خوف کی کیفیت کو بہت دو ٹوک اور واضح لفظوں میں ذکر کیا ہے۔ اگر آپ دیکھیں تو کسی بھی دل کے اندر صلاح یعنی درستگی، کسی بھی دل کی درستگی خوف کے بغیر ممکن نہیں ہے۔ اس نتیجے تک ہم پہنچ سکتے ہیں کہ اگر دل کی درستگی ہم چاہتے ہیں تو خوف کے بغیر ممکن نہیں ہے۔ یہ وہ راستہ ہے کہ اسی راستے سے دلوں کے اندر صلاح اور درستگی آ سکتی ہے۔ بعض اسلاف نے کہا، غالباً وہ ابو سلیمان الدارانی ہیں، وہ فرماتے ہیں ما فارق الخوف قلباً الا خرب، جس دل سے خوف اللہ کا نکل جائے وہ خراب اور برباد ہو جاتا ہے۔ جس دل سے اللہ کا خوف نکل جائے وہ دل خراب اور برباد ہو جاتا ہے۔ اسی طریقے سے علامہ ابن قیم نے یہ اقوال ذکر کیے ہیں۔ اسی طریقے سے اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے دلوں کے اندر کی شہوات، دنیا طلبی اور اس طرح کی صفات کم ہو جائیں یا ختم ہو جائیں، تو ہمیں اسلاف کے بعض جنہوں نے حقیقی معنی میں ان تمام چیزوں کو سمجھنے کی کوششیں کی ہیں، ان کے اقوال کو ہمیں دیکھنا اور پڑھنا چاہیے۔ چنانچہ ابراہیم بن سفیان رحمہ اللہ فرماتے ہیں اذا سکن الخوف القلوب، جب خوف دلوں کے اندر بیٹھ جائے، خوف کسی بھی دل کے اندر بیٹھ جائے، احرق مواضع الشہوات منہا، اگر دل کے اندر خوف نے آ کر کے جگہ اپنی بنا لی ہے تو اس دل کے کسی بھی گوشے کے اندر شہوت نام کی چیز اگر موجود ہے تو وہ خوف انہیں جلا دے گا۔ اس دل کے اندر پائے جانے والی شہوتوں کو یہ اللہ رب العالمین کا یہ خوف کیا کرے گا، اسے جلا کر خاک کر دے گا۔ یعنی شہوات میں، گناہ کے کاموں میں انسان کا دھیان نہیں جائے گا، بلکہ اس کی جو بھی بنیادیں ہیں یہ ختم کر دے گا۔ وطرد الدنیا عنہا، اور دنیا طلبی اس کے اندر سے اسے وہ ختم کر دے گا اگر دل کے اندر یہ چیز بیٹھ گئی۔ لیکن اگر دل سے یہ چیز اگر رخصت ہو جائے، خوف اللہ کا اگر دل سے نکل جائے، تو صحیح راستے پر استقامت نام کی چیز انسان کے پاس سے رخصت ہو جائے، صحیح راستے پر استقامت حاصل نہیں ہو سکتی۔ اگر خوف نہیں ہے تو استقامت ممکن نہیں ہے، صحیح راستے پر قائم رہنا۔
چنانچہ ذنون مصری رحمہ اللہ فرماتے ہیں الناس علی الطریق، لوگ راستے پر قائم رہیں گے، یعنی وہ راستہ جو اللہ کی طرف لے جانے والا ہے، ما لم یزل عنہم الخوف، جب تک کہ خوف ان کے دلوں کے اندر باقی ہے، جب تک خوف ان کے دلوں میں باقی ہے تب تک لوگ صحیح راستے پر پورے طور سے قائم رہیں گے. فَإِذَا زَالَ عَنْهُمُ الْخَوْفُ، جب خوف ان کے اندر سے نکل جائے، ظَلُّ عَنَ الطَّرِيقِ، تو راستے سے بھٹک جائیں گے. گویا کہ خوف اللہ کا موجود ہے تو خوف کے ساتھ ساتھ راستے پر استقامت اور راستے پر قائم رہنے کی صفت ان کے اندر رہے گی، جس قدر خوف ہوگا اس کے بمقدار. اور خوف کے حصے جب کم سے کم ہوتے جائیں گے یا ختم ہو جائیں گے تو صحیح راستے سے شیطان انہیں بھٹکا دے گا، غلط راستے پر شہوات اسے لے جانے میں کامیاب ہو جائیں گی. دیکھیں کہ جب انسان کے اندر یہ صفت آتی ہے تو پھر کیسے اللہ اس کے دلوں کے اندر بصیرت پیدا کرتا ہے. آپ ذرا اس آیت کریمہ پر غور کریں. اللہ رب العالمین نے فرمایا ان فی ذلک لآیہ لمن خاف عذاب الآخرہ، یہ جو ذکر کیا گیا ہے اس کے اندر نشانی ہے ان کے لیے جو آخرت کے عذاب کا خوف اپنے دلوں کے اندر باقی رکھے. اگر خوف باقی ہے اس کے دل میں تو اس میں نشانیاں آپ کو نظر آئیں گی. اور ایسے ہی لوگوں کے لیے اللہ رب العالمین نے جنت کے دروازے کھول دیے ہیں جو دنیا میں اللہ کا خوف باقی رکھتے ہیں. فرمایا اللہ رب العالمین نے وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَان، جو اللہ رب العالمین کے سامنے کھڑے ہونے کا ڈر دنیا کے اندر رکھے گا رب کی طرف سے اس کے لیے دو جنتیں عطا ہوں گی. ایک اور مقام پر فرمایا وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَا النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى، رب کے سامنے کھڑے ہونے کا خوف اگر دنیا کے اندر آیا اور اپنے نفس کو شہوات سے اس نے دور رکھا تو جنت اس کا ٹھکانہ ہے. تو اسے معلوم ہوا کہ بندہ جس قدر اللہ رب العالمین کا خوف اپنے ذہن و دماغ کے اندر رکھ سکنے میں کامیاب ہوگا اسی قدر دین کے بنیادوں پر اپنے آپ کو ٹھہرانے اور ان چیزوں سے اپنے آپ کو دور رکھنے جو اس سے ہٹانے کے لیے دنیا میں پیدا کی گئی ہیں دور رہ سکے گا، اور اللہ رب العالمین کے ان راستوں پر وہ پورے طور پر کامیابی سے قائم رکھ سکے گا. یہاں میں مناسب سمجھتا ہوں کہ خوف کی جو چند شکلیں ہیں وہ بیان کر دی جائیں. اس اہمیت، اس فائدے اور اس ضرورت جس کا ابھی تذکرہ کیا گیا، ان کے ساتھ ساتھ آپ نے خوف کی اہمیت کے تعلق سے ابھی تھوڑا سا سنا، اور خوف کے فائدے کے تعلق سے کہ خوف کے کیا فوائد ہیں اور یہ کہ وہ کس قدر ضروری ہے، اس کا پایا جانا اس کا کتنا اونچا مقام ہے، ان ساری چیزوں کے ساتھ ساتھ یہ جاننا بھی ہمارے لیے از حد ضروری ہے کہ خوف کی کئی شکلیں ہیں، ان میں سے کون سی شکل ہمارے لیے مطلوب ہے. آئیے خوف کی قسموں کو یہاں سمجھنے کی کوشش کریں. خوف کو اگر تقسیم کیا جائے تو خوف کی کل تین شکلیں ہوتی ہیں.
الخوف الطبيعي. خوف السر، الطبيعي، ये तीन खौफ की तीन शक्लें हैं। नंबर एक अल खौफ अत तबीई यानी इंसान फितरी एतबार से, फितरी तौर पर कुछ चीज़ों से डर जाता है। जैसे कि अगर अपने आँखों के सामने इंसान शेर देख ले, भेड़िया देख ले, कुछ ऐसी चीज़ें जिसका डर फितरी तौर पर इंसान के, सांप देख ले, बिच्छू अचानक अपनी निगाहों के सामने देख ले, तो फितरी एतबार से वो डर जाता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मूसा अलैहिस्सलाम के हवाले से फरमाया, फ़खरज मिन्हा खाइफ़ा यतरक्कब। मूसा अलैहिस्सलाम डर कर निकल भागे। कहाँ से? जहाँ पर वो थे वहाँ से, इस डर से निकल भागे कि कहीं लोग उनका पीछा करके और जो गलती उनसे हुई है उस गलती पर उन्हें सज़ा न दे। डर, ये डर कौन सा है? लोगों से, ये फितरी डर है। गलती हुई है, लोग पकड़ेंगे, बुरा भला कहेंगे और सज़ाएं देंगे, जाहिर सी बात है इंसान को डर लगने लगता है और इस तरह की चीज़ें आ जाती हैं जिसको फितरी खौफ कहा जाता है। तो अल खौफ तबीई का मतलब हुआ फितरी खौफ, जो हर इंसान के दिलों के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने पैदा करने के साथ साथ पैदा कर दिया। ऐसा होना इंसान की फितरत से लगा हुआ है, डर जाता है इंसान। ये तौहीद के ख़िलाफ़ नहीं है, ये फितरत से इसका ताल्लुक़ है, इंसान का कोई इख्तियार इस पर नहीं होता। क्या हमारा कोई इख्तियार है कि हम डरते हैं? चाहें तो डरें, चाहें तो ना डरें, नहीं, कोई इख्तियार नहीं। फितरत से जुड़ा हुआ है, इंसान डर गया कोई ऐसी चीज़। अब जैसे आप मिसाल के तौर पर इस गेट से आप निकलना चाहें, आपको नहीं मालूम गेट के पीछे क्या है, अचानक कोई इंसान यूँ, जैसे साथी लोग एक दूसरे को डराते हैं, यूँ अचानक बोले तो वो पीछे हट जाता है। क्यों? उसे नहीं अंदाज़ा है कि क्या इस दीवार के पीछे है। तो फितरी तौर पर इंसान डर जाता है। शरीयत में इसलिए मना किया गया कि कोई भी इंसान किसी को ना डराए। ये फितरी तौर पर इंसान है, तो किसी के अंदर खुशी पैदा करना
اور سکون اور اطمینان کا ماحول لانا یہ مطلوب ہے. ڈر اور خوف نام کی چیز انسان کے اندر نہ آئے یہ مطلوب ہے، نہ یہ کہ انسان کوشش کرے اس کو گھبراہٹ میں ڈالنے اور اسے دکھ اور تکلیف میں مبتلا کرنے کی. شادی اور نکاح کے موقع پر آپ دیکھیں گے کہ لوگ بڑے بڑے پٹاخے داغتے ہیں. کچھ ایسے بھی ہوتے ہیں کہ جب انہیں داغا جاتا ہے تو اسی کے ساتھ ساتھ ایسا لگتا ہے کہ اس کا چوٹ دل پر لگ رہا ہے، اور قریب سے گزرے تو گھبراہٹ سی بھی ہونے لگتی ہے. ظاہر سی بات ہے یہ مطلوب نہیں ہے کہ کسی کو دکھ اور تکلیف پہنچ رہا ہو کسی کے عمل سے. تو یہ سب فطری چیزیں ہیں، انسان کا اس پر اپنا کوئی اختیار نہیں ہے، تو یہ معاف ہے، ایسی کوئی چیز نہیں ہے کہ جس پر پکڑ ہو جائے. خوف السر، سر اندر کا چھپا ہوا، ایک سر ہے ایک علانیہ ہے، یعنی وہ خوف جو دلوں کے اندر چھپا ہوا ہے. اس سے جو مراد ہے وہ یہ کہ انسان اللہ کے علاوہ سے ڈرے. انسان، ہاں کھول لیجیے کوئی انسان، اچھا، انسان اللہ کے علاوہ سے ڈرے، غیر اللہ سے ڈرے. کس بات پر؟ کہ کہیں وہ ہمیں نقصان نہ پہنچا دے. خوف السر، انسان اللہ کے علاوہ سے، سر یعنی اندر چھپا ہوا ہے دل کے کونے میں ایک خوف اور ایک ڈر. کس بات کا؟ کہ اللہ کے علاوہ کوئی بھی مخلوق انسان کو دکھ اور تکلیف پہنچائے گا اس بات کے اندیشے سے وہ ڈرا ہوا رہے. جیسے بہت ساری بتوں اور قبروں کے پاس آپ دیکھیں مجاورین وغیرہ رہتے ہیں، تو وہاں لوگ اس قبر والے سے ڈرتے ہیں یا ان بتوں سے ڈرتے ہیں. کس بات کا؟ کہ آپ نے ایسی ویسی کوئی حرکت کیا تو آپ بچ نہیں سکیں گے، کوئی نہ کوئی دکھ اور تکلیف آپ کو حاصل ہو جائے گی. اس بات کا ڈر اگر کسی کے دل کے اندر آ رہا ہے تو یہ خوف السر ہے. کیا اس پر انسان کا اختیار ہے کہ نہیں؟ پورا اختیار ہے، چاہے تو ڈرے اور چاہے تو نہ ڈرے. لیکن جو جن کے دلوں کے اندر توحید نہیں ہے یا کمزور ہے تو اسی کے بقدر وہ اللہ کے علاوہ سے ڈرتے ہیں. دو خوف ایک دل کے اندر اللہ رب العالمین جمع نہیں کرے گا. اگر اللہ کا ڈر کسی کے دل کے اندر ہے تو غیر اللہ کا ڈر وہاں سے رخصت ہو جائے گا. اور جس قدر رب کا یہ خوف دلوں کے اندر مضبوط ہوگا، توانا ہوگا، تندرست ہوگا، اسی قدر غیر اللہ کا خوف اس دل سے ختم ہو جائے گا. اور یہ ضابطہ ہے کہ جو اللہ رب العالمین سے یہاں ڈرے گا آخرت کے اندر اسے پورا امن و امان حاصل ہوگا. وہاں ڈر نہیں، دو جگہوں پر ڈر جائے یہ نہیں ہو سکتا. یہاں اللہ سے اگر کوئی ڈرتا ہے تو آخرت کے اندر مکمل اس کے لیے امن ہوگا. اسی لیے اللہ رب العالمین نے فرمایا الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانہم بظلم اولئک لہم الامن وہم مہتدون. ان کے لیے جو صحیح معنی میں ایمان پر قائم ہے امن و امان حاصل ہوگا. یہاں اگر خوف انہوں نے اپنے دل کے اندر بسایا تو آخرت میں جہاں جہاں بھی لوگ خائف ہوں گے وہاں اس کے دل کے اوپر کسی طرح کا کوئی خوف نہیں ہوگا، رب ذوالجلال کی طرف سے امن و امان حاصل ہوگا. کیونکہ اپنے دل کے اندر اس نے اگر خوف، اختیاری خوف، ایک تو ہے وہ خوف جس پر اپنا کوئی اختیار نہیں ہے، اختیاری خوف اس نے خاص کر دیا اللہ کے لیے، غیر اللہ کا اس میں کوئی حصہ اس نے نہیں رکھا. تو غیر اللہ کا حصہ کیوں نہیں رکھا؟ اس کے پیچھے وجہ کیا ہے؟
اس کا ایمان اس بات پر کہ میں یا میرے پاس جو بھی چیزیں ہیں وہ سب کچھ اللہ رب العالمین کی طرف سے ہیں اور اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہم اپنے آپ کو خاص کر رہے ہیں، اس نے اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر دیا، اللہ رب العالمین کے فیصلوں کے حوالے کر دیا، اسی کو الاستسلام کہتے ہیں، الاستسلام للہ، اللہ رب العالمین کے لیے پورے طور پر حوالے ہو جانا۔ تو جو انسان اللہ کے احکام کو نافذ کر دے اور اپنے آپ کو رب کے حوالے کر دے، اللہ اس کا ہو جاتا ہے۔ ساتھ ہی ساتھ اس بات کا یقین کہ اگر اللہ نے نفع پہنچانے کا فیصلہ لیا ہے تو اسے کوئی ٹال نہیں سکتا، اور اگر نقصان پہنچانے کا رب نے فیصلہ کر دیا ہے تو اسے کوئی ہٹا نہیں سکتا۔ یہ انسان کے دلوں کو مضبوط کرنے والی ہیں، اور پورے طور پر یہ یقین پیدا کرنے والی ہیں کہ نفع اور نقصان کا مالک صرف اللہ ہی ہے، اللہ کے علاوہ کوئی کچھ بھی اس انسان کا بگاڑ نہیں سکتا۔ دراصل ایمان کا یہ حصہ انسان کے دل میں خوف کی جگہ اگر رکھتا ہے تو صرف اللہ رب العالمین کا رکھتا ہے، کیونکہ نفع اور نقصان کے تعلق سے اس کا ایمان ہے کہ اگر آ سکتا ہے تو اس کی طرف سے آ سکتا ہے، وہی قادر ہے اور اسی کے ہاتھ میں سب کچھ ہے۔ وہ اگر نہیں فیصلہ کرتا تو پھر کوئی دوسرا نہیں ہے جو اس کے لیے اس طرح کی کوئی چیز، جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا بھی، ما اصابہ لم یکن لأخطئہ، کہ رب نے جو فیصلہ کر دیا ہے آنے والی ہے وہ آ کر کے ہی رہے گی، اس سے خطا نہیں کرے گی، یہ جانتا ہے، اس بات پر یقین ہے۔ تو اس بنیاد پر اللہ رب العالمین کے لیے اپنے دل کے اندر کی سارے خوف کو خاص کر دیتا ہے، یہ اختیاری خوف ہے۔ لیکن اللہ کے علاوہ کے لیے کن کے دلوں کے اندر یہ چیز رہتی ہے؟ وہ جن کے دلوں میں توحید کمزور ہے، تو ہر چیز سے ڈرتے ہیں سوائے اللہ رب العالمین کے، ہر چیز کا خوف ان کے دلوں کے اندر آتا ہے۔ غیر اللہ کا خوف اگر کسی کے دل میں آیا تو اللہ رب العالمین کا خوف اسی قدر اس کے دل سے کم ہو گیا، رخصت ہو گیا۔ تو یہ شرک اکبر ہے، خوف سر شرک اکبر ہے، یعنی اس بات کی طرف کہ اللہ کے علاوہ کوئی اسے نقصان پہنچا سکتا ہے، اللہ کے علاوہ کوئی اسے نقصان پہنچا سکتا ہے، اس بات پر اگر کوئی یقین رکھتا ہے تو یہ شرک کون سا شرک ہے؟ شرک اکبر۔ اور یہی وہ چیز تھی جو کفار اور مشرکین کے یہاں پائی جاتی تھی، چنانچہ وہ لوگ کہتے تھے ان نقول الا اعتراک بعض آلہتنا بسو، ہم تو صاف کہتے ہیں کہ ہمارے بعض معبودوں نے آپ کو دکھ اور تکلیف میں مبتلا کر دیا ہے۔ تو دکھ اور تکلیف کی نسبت یہ کس کی طرف کر رہے تھے؟ معبودان باطلا کی طرف۔ ان نقول الا اعتراک بعض آلہتنا بسو، دکھ اور تکلیف میں جو آپ مبتلا ہیں یہ ہمارے بعض معبودان کی طرف سے ہیں، ان کی شان میں آپ نے گستاخیاں کی تو دکھ اور تکلیف میں مبتلا کر دیے گئے۔ کبھی کبھار اللہ رب العالمین بطور آزمائش کے ایسا کرتا ہے۔ ایک چھوٹا سا واقعہ جامعہ اسلامیہ مدینہ کا، کہ وہاں کے ایک طالب علم نے اپنے ملک میں جانے کے بعد، وہ افریقہ کے رہنے والے تھے، اپنے ملک میں جانے کے بعد دعوت توحید جو ہر جگہ بہت کم پھیلی ہے اس کے پھیلانے کا انہوں نے پختہ ارادہ کیا اور اس پر ڈٹ گئے۔
تو طرح طرح کے بدعات اور شرک اور اس طرح کے مظاہر وہاں پائے جاتے تھے اور یہاں بھی ہر جگہ. ٹھان لیا کہ ہم کوشش کریں گے لوگوں کو توحید کی چیزیں سکھانے بتانے, شرک سے دور کرنے کی, اور اسی طریقے سے جو بھی اس طرح کی عقائد ہیں جو فاسد ہیں انہیں ختم کرنے کی. ایک چیز جو اس علاقے میں بدشگونی کے طور پر چلتی تھی اور لوگ بڑی پابندی کے ساتھ اس کا اہتمام کرتے تھے کہ فلاں دن سفر کرنے کا معنی ہے اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈالنا. دن متعین تھا ان کے یہاں کہ فلاں دن اگر کوئی سفر کے لیے گھر سے نکلتا ہے تو وہ کیا ہوگا, کسی مصیبت میں گرفتار ہو جائے گا, کوئی نہ کوئی دکھ اور تکلیف اس کو لاحق ہو کر کے ہی رہے گی. ظاہر سی بات ہے بے بنیاد عقیدہ ہے, اللہ رب العالمین نے ایسی کوئی چیز نہیں رکھی ہے. چنانچہ اس طالب علم نے فیصلہ کر لیا اس کے خلاف پورے طور پر لوگوں کو سمجھانے, قولی اور عملی دونوں اعتبار سے. لیکن جب کوئی چیز جڑ پکڑ چکی ہو تو زبانی جمع خرچ بہت کم کام کرتی ہے. چنانچہ اسی دن انہوں نے سفر کرنے کا پروگرام بنایا جس دن کے بارے میں لوگوں کا یقیدہ تھا. آخر کار لوگوں نے منت سماجت کر کے ان کو روکنے کی کوشش کیا. ظاہر سی بات ہے یہ وہی عقیدہ ہے, ان نقول الا تراک بعد آلہتنا بسو. منت سماجت کرتے ہوئے روکنے کی کوشش کیا لیکن انہوں نے کسی کی ایک نہ سنی اور نکل کھڑے ہوئے. اللہ رب العالمین کی مشیت کہ وہ کچھ ہی دور ابھی گئے تھے کہ سواری سے گرے اور ان کا ایک پیر ٹوٹ گیا. لوگوں نے خوب خوب اس موضوع کو اچھالا. کیا ہم نہیں کہتے تھے کہ ایسا کچھ ہو سکتا ہے اور اس دن سفر کرنے سے بچنا بہت ضروری ہے؟ آخر کار اس کا علاج و معالجہ کرنے کے بعد جب وہ پورے طور پر صحیح اور درست تندرست ہو گئے پھر انہوں نے رخت سفر اسی دن کا پروگرام بنایا. اس کا نام ہے علم. اسی دن دوبارہ سفر کرنے کا پھر لوگوں نے منت سماجت کیا. بھول گئے صحت مند ہونے کے بعد, لوگوں کی سنا لیکن انہوں نے اپنے فیصلے میں کوئی چینجنگ نہیں کیا. دوسری بار بھی حادثہ ہوا اور دوسرا پیر ان کا ٹوٹا. کئی بار وہ نکلے اور ہر بار کوئی نہ کوئی آفت اور مصیبت میں وہ گرفتار ہوتے رہے. لیکن ایک مضبوط علم اگر کسی کے ذہن و دماغ پر سوار ہو تو حوادث اس کے راستے کی رکاوٹ نہیں بنتے. آخر کار اللہ رب العالمین نے ان کے ہاتھوں اور پیروں کے سب ٹوٹنے کے بعد بصحت و سالم ان کو اس دن آخری بار سفر بڑے ہی اطمینان اور سکون کے ساتھ انہوں نے کیا اور سلامتی کے ساتھ وہ واپس آئے. اس کے بعد انہوں نے درس دیا. درس تب دیا کہ کہاں ہے وہ دکھ اور تکلیف, کہاں ہے وہ عقیدہ. یہ ہے آزمائش اللہ رب العالمین کی کہ دکھ اور تکلیف اگر آتی ہے تو اللہ کی طرف سے آتی ہے. ایک سچا اور صاف ستھرا عقیدہ انہوں نے, ظاہر سی بات ہے یہ ایمانی قوت ہے جو اس کی زبان کے اوپر جاری ہوتی ہے اور لوگوں کے دلوں تک پہنچتی ہے. اللہ کے فضل سے وہاں کے لوگ صحیح عقیدے کی طرف پلٹ جاتے ہیں. یہ اللہ رب العالمین کا فضل اور اس کا بڑا کرم اور اس کا احسان کہ سچائیاں سر چڑھ کر کے بولتی ہیں اور ذہن و دماغ کے اندر وہ داخل ہو جاتی ہیں. تو یہ جو عقیدہ ہے کہ اللہ کے علاوہ بھی کوئی نقصان پہنچا سکتا ہے, دراصل یہ توحید کے نہ ہونے کی وجہ سے یا اس عقیدے میں کمزوری کی وجہ سے لوگوں کے ذہن و دماغ پر سوار ہوتی ہے. اسی طرح سے ایک جگہ اللہ رب العالمین نے فرمایا وَيُخَوِّفُونَكَ بِالَّذِينَ مِن دُونِهِ, یہ لوگ کفار آپ کو ڈراتے ہیں, آپ کو ڈراتے ہیں. یُخَوِّفُونَكَ, آپ کے اندر خوف پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہیں. کس سے؟ بِالَّذِينَ مِن دُونِهِ, اللہ کے علاوہ
جن کی وہ عبادتیں کرتے ہیں، جن کو وہ پوجتے ہیں، کہ ان کے ذریعے سے آپ کو دکھ اور تکلیف پہنچے گی، ان کا نام لے لے کر کے آپ کو ڈراتے ہیں اور تنبیہ کرتے ہیں تاکہ آپ ڈر جائیں اور خوف زدہ ہو جائیں۔ تو یہ دراصل کفار اور مشرکین کا طریقہ ہے۔ اگر کسی شخص نے اللہ اور غیر اللہ دونوں کو برابر کر دیا خوف کے اس باب میں جو اختیاری ہے، تو شرک اکبر کے اندر واقع ہوگا، دائرہ اسلام سے وہ خارج ہو جائے گا۔ تو یہ سخت گناہ کا کام ہے جو اختیاری خوف انسان کو ہے کہ وہ اللہ کے علاوہ کسی اور کو دے بیٹھے، خوف سر۔ یہ تیسرا جو خوف ہے، اس خوف کے حوالے سے کہ انسان کچھ اہم کام شریعت کے واجباتوں میں سے، واجبات میں سے کوئی واجب لوگوں کے ڈر سے چھوڑ دے۔ اللہ رب العالمین نے کسی کام کے کرنے کا حکم دیا اس لیے ہم چھوڑ دیں کہ لوگ اسے نقصان پہنچائیں گے، وہی اسی کو الذی بسببہ یترک الواجبات، یعنی وہ خوف جس کی وجہ سے انسان رب کے احکام اور واجبات کو چھوڑ بیٹھے، رب کے احکام اور واجبات کو چھوڑ بیٹھے، خوف، اندیشہ۔ کس بات کا اندیشہ؟ لوگوں کا اندیشہ۔ ہاں، اللہ رب العالمین کی طرف سے کسی کام کے کرنے کا حکم دیا گیا، اس لیے ہم نہیں کرتے ہیں کہ لوگ ناراض ہو جائیں گے، لوگوں کی طرف سے آپ کو دکھ اور تکلیف پہنچ جائے گی۔ ایسا نہیں ہے کہ وہ اس کے مالک ہیں، اس کا عقیدہ اس کا نہیں ہے، لیکن یہ جانتا ہے کہ لوگ ناراض ہو کر کے اور اس کو دکھ تکلیف پہنچانے کی کوششیں کریں گے۔ تو بعض واجبات کو انسان لوگوں کے ڈر کی وجہ سے چھوڑ دے۔ یہ جو مثال دے رہا ہوں، جیسے کہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر ایک واجب ہے، اصلاح بین الناس، لوگوں کے درمیان اگر اختلاف ہو جائے ان کے درمیان صلح مصالحت کروانا، یہ اللہ رب العالمین کا ایک حکم ہے۔ کیوں چھوڑ دیں؟ کیوں ناراض نہ ہو جائیں کہیں؟ ایک وہ شخص جن سے ہمیشہ ہماری یاری رہی، کہیں وہ ناراض نہ ہو جائیں، تو اس لیے وہ کنارہ کش ہو گئے۔ یعنی ہم یہ کام کیوں نہیں کر رہے ہیں کہ فلاں کی دشمنی ہم کیوں مول لینے جائیں، یہ ان کا اور ان کا معاملہ ہے۔ تو لوگوں کے ڈر سے انسان ایک ایسا حکم جو اللہ رب العالمین کی طرف سے ہے اس کو وہ چھوڑ بیٹھے۔ ہمارے بس میں نہیں ہے ہم چھوڑ دیں، وہ بات الگ ہے، ہمارے بس میں ہے ہم اس لیے چھوڑ دیتے ہیں کہ لوگوں کی طرف سے ناراضگی کا یا کسی چیز کے فوت ہو جانے کا اندیشہ ہو، کہ یہ آدمی اگر ہمارے خلاف اٹھا تو پھر ہمارے لیے طرح طرح کے مشکلات کھڑا کر دے گا، اس لیے انسان بعض اہم واجبات کو ترک کر بیٹھتا ہے۔ اندیشہ ہے، اس بات کا اندیشہ ہے، اس ڈر سے، لوگوں کے خطرات سے۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا یہ حرام ہے جو انسان کو دائرہ اسلام میں رکھتے ہوئے وہ انسان اگر اس طرح کے خوف میں مبتلا ہو جاتا ہے تو گنہگار ہوگا، اسے اس طرح کے خوف سے واجبات اور فرائض کو ترک نہیں کرنا چاہیے۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا انما ذلکم الشیطان یخوف اولیاءہ، انما ذلکم الشیطان یخوف اولیاءہ فلا تخافوہم
وخافوني إن كنتم مؤمنين. إنما ذلكم الشيطان، يا شيطان ہے، يخوف أولياءه، اللہ رب العالمين کے دوستوں کو ڈراتا ہے، اللہ رب العالمين کے دوستوں کو ڈراتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بھی ایسا ہوا تھا، غزوہ احد سے فارغ ہونے کے بعد جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے ساتھیوں کے ساتھ مدینہ طیبہ کے اندر واپس گئے تو شیطان نے وہاں اپنا کام شروع کیا. یہ خبر لوگوں تک پہنچائی گئی اور اس نے لوگوں کو تیار بھی کیا، کفار اور مشرکین کو، کہ مدینہ والوں کے اوپر حملہ کر دیا جائے. یہ وقت ایسا ہے کہ اس وقت میں حملہ بہت کارگر ہوگا. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ڈرایا گیا، ان الناس قد جمعوا لكم فخشوهم، کہ لوگ آپ کے خلاف کھڑے ہو رہے ہیں، فخشوهم، ڈرو. یعنی گویا کہ شیطان کی طرف سے یہ چیز بڑھا چڑھا کر کے پیش کی جا رہی تھی، قد جمعوا لكم فخشوهم فزادهم ایمانا. تو بجائے لوگوں کے خوف کے ان کے ایمان کے اندر اضافہ ہوا، ڈٹ گئے وہ میدان کے اندر، انہوں نے تہیہ کر لیا ان سے دو دو مزید ہاتھ کرنے کا. تو بجائے لوگوں کے ڈر سے اس کام کو چھوڑ دینے کا فیصلہ کرنے کے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ کے اندر ایمان میں اضافے کا یہ سبب بنا. لوگ ہمیں ڈراتے ہیں کہ وہ آ کر کے اور ایسا کریں گے، ان کے اپنے بس کی جو چیز ہے وہ انہوں نے کرنے کا تہیہ کیا. فخشوہم فزادہم ایمانا وقالوا حسبنا اللہ ونعم الوکیل، انہوں نے کہا کہ اللہ ہمارے لیے کافی ہے اور یقیناً اللہ رب العالمین نے کفایت کیا. تو یہ شیطان کیا کرتا ہے، وہ اللہ رب العالمین کے دوستوں کو، اولیاء کو، اہل ایمان کو خوف دلاتا ہے. یخوف اولیاءہ، وہ ڈراتا ہے، ان کے اندر خوف ڈالتا ہے. کس بات کا خوف؟ لوگوں کا خوف. اب لوگوں کا خوف کئی طرح کا ہوگا، کبھی ان کی ناراضگی کا خوف، کبھی ان کی طرف سے دکھ اور تکلیف کے آنے کا خوف، کبھی اور بہت ساری چیزوں کا خوف. یہ خوف دلاتا ہے، لیکن اہل ایمان کے دل میں کس بات کا خوف ہے؟ کہ آئے گی وہی چیز جس کا فیصلہ رب نے کیا ہوا ہے، اللہ نے جو فیصلہ کر دیا ہے وہی چیز آ سکتی ہے نقصان کی، اس کے علاوہ باقی اور کوئی چیز آنے والی نہیں ہے. اس چیز سے ان کے دلوں کے اندر قوت پیدا ہو جاتی ہے، باقی کسی اور کا خوف ان کے ذہن و دماغ سے خالی ہو جاتا ہے، غائب ہو جاتا ہے. آپ دیکھیں خباب ابن عرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس مکہ میں تشریف لائے اور وہ دکھ اور تکلیف جو انہیں حاصل ہو رہی تھی کفار مکہ کی طرف سے تذکرہ کرتے ہوئے انہوں نے دعا کے لیے کہا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ٹیک لگائے ہوئے تھے خانہ کعبہ کا، آپ ٹھیک سے اٹھ کے بیٹھ گئے اور کہا کہ تم سے پہلے کی قوموں پر ایمان باللہ کی وجہ سے ان کے سروں کے اوپر آری رکھ کر کے ان کے جسم کے دو ٹکڑے کر دیے جاتے، یا لوہے کے کنگھے کے ذریعے سے ان کے گوشت کو ہڈیوں سے الگ کر دیے جاتے، لیکن یہ چیز انہیں اللہ پر ایمان سے دور نہیں کر پاتی. ولکنکم قوم تستعجلون، لیکن تم جلد باز قوم ہو. یعنی اس وقت کے صحابہ سے آپ نے اس طرح سے کہا کہ تم جلد باز ہو، حالانکہ مصیبتوں پر مصیبتیں ان کے اوپر آ رہی تھیں اور پوری قوت کے ساتھ وہ اس کو برداشت بھی کر رہے تھے، لیکن اس کا ڈر اور خوف نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ذہن و دماغ سے نکالنا چاہتے تھے.
کہ اس ڈر سے تم ایمان جیسی چیزوں سے اپنے آپ کو دور کر کے جو واجبات ہیں ان چیزوں کو اپنانے کے بجائے ان چیزوں کا جو موہوم خوف ہے وہ خوف آ بھی سکتا ہے نہیں بھی آ سکتا ہے، اللہ رب العالمین ہی بہتر جانتا ہے، واجبات کو ترک مت کرو۔ گویا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم انہیں تسلی دے رہے تھے کہ تمہارے بس کی جو چیز ہے وہ کرو، اور اس بات کے اندیشے سے کہ کہیں ایسا نہ ہو جائے کہیں ایسا نہ ہو جائے کہیں ایسا نہ ہو جائے، واجبات کو چھوڑ بیٹھو، ایسا مت کرو۔ تو ایسا شیطان وہم دلاتا ہے، خوف دلاتا ہے، اور ایمان کی کمزوری سے خوف ہمارے دل میں بس بھی جاتا ہے، لیکن اسی ایمان میں اگر قوت رہے، اللہ کا خوف غالب رہے، تو پھر یہ خوف آ کر کے اور پھر یہ اتر بھی جاتا ہے، اس کا کوئی اثر اس کے ایمان پر نہیں پڑتا۔ اسی لیے آپ دیکھیں میدان جہاد میں جو لوگ نکلتے ہیں تو شیطان آ کر کے ان کے گھر، بیوی، بچے اور ان کا مستقبل اور ساری چیزوں کا خوف ان کے ذہن و دماغ میں بسانے کی کوششیں کرتا۔ کفار تمہارے بیوی بچوں کے ساتھ کیا سلوک کریں گے، کچھ تو سوچو۔ اگر اپنے آپ کے بارے میں نہیں سوچتے، بچوں کا تو منہ دیکھو، کہیں نہ کہیں جا کر کے خوف اس کے ذہن و دماغ کے اندر ڈال ہی دیتا ہے۔ اللہ رب العالمین نے کہا فلا تخافوہم، یہ شیطان کا کام ہے، وہ اللہ کے دوستوں اور اہل ایمان کے ذہن و دماغ میں خوف ڈالنے کی کوششیں کرتا ہے، اس کو اپنی کوشش میں ناکام کر دو۔ ان چیزوں کی وجہ سے واجبات کو چھوڑنا اور محرمات کو کرنے کا سلسلہ اپنے اندر نہ آنے دو۔ تمہارے بس میں نہیں ہے واجب کا کرنا، چھوڑ دو۔ یا تم مصلحت سمجھتے ہو کہ ایسا کرنے سے یہ نقصان ہوگا، چھوڑ دو۔ زیادہ مصلحت ہے اس کام کو کرنا، تو شرعی نقطۂ نظر سے اگر کسی چیز کو کرنے یا نہ کرنے کے تعلق سے اگر کوئی فیصلہ لیتے ہو، ٹھیک ہے۔ شیطان کے اس ڈر اور خوف کی وجہ سے تم اس کام کو ترک کر دو، یہ تمہارے لیے صحیح اور درست نہیں ہے۔ تو دراصل یہ وہ کیفیت ہوتی ہے کہ جس میں انسان واجبات کو جو اللہ رب العالمین کی طرف سے ہمارے لیے، یا اسی طریقے سے بہت سارے محرمات، ممنوعات جنہیں اللہ رب العالمین نے ہمیں نہ کرنے کا حکم دیا، ہم اس لیے ان چیزوں کا ارتکاب کر لیتے ہیں، ایسی چیزوں کو کر لیتے ہیں کیونکہ ہمیں اندیشہ رہتا کہ اگر ایسا نہیں کرتے تو ہم فلاں فلاں چیزوں کے اندر واقع ہو سکتے ہیں، لوگوں کی طرف سے دکھ اور تکلیف آ سکتی ہے۔ تو ایسے موقع پر انسان اپنے دلوں کے اندر اللہ رب العالمین کا خوف بسانے کی کوشش کرے، جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، خباب بن عرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آپ نے تعلیم دی۔ ایسے موقع پر وہ اگر اللہ کے عذاب سے، اس کے خوف سے اپنے دلوں کو بسایا تو یہ سارے خوف اس کے اوپر سے رخصت ہو جائیں گے۔ یہ ہیں تین وہ اقسام خوف کے جو اس کی تقسیم کے حوالے سے اگر دیکھا جائے تو یہ بنتے ہیں۔ ان میں سے ہمارے اوپر جو چیز واجب ہے کرنے کی وہ ہے خوف سر، اللہ رب العالمین کے لیے خاص کرنا، جو ہمارے اپنے اختیار میں ہے، کسی اور کے لیے وہ خوف ان میں سے کوئی حصہ نہ ہو۔ یہی وہ اللہ کا حق ہے جو ہمیں اس کے لیے خاص کرنا تھا، اور ہم میں سے کچھ لوگ اللہ کے اس حق میں اوروں کو بھی شریک اور ساجھی کر لیتے ہیں اور دائرہ اسلام سے وہ خارج ہو جاتے ہیں، شرک اکبر کے مرتکب ہو جاتے ہیں۔ دوسرا جو حرام ہے اس سے انسان بچ بچا کر کے زندگی گزارے، اوروں کا خوف اور اندیشہ اس عقیدے کے اوپر غالب نہ کرے جو عقیدہ کی خوف ہے، اللہ رب العالمین کے خوف کی طرف لے جانے والا ہے، اس کے اوپر اس کو غالب نہ کرے، کیونکہ اس کی وجہ سے اس کا توحید متاثر ہو جاتا ہے اور اس میں نقص اور کمی آ جاتی ہے۔ لیکن جو تیسرا خوف ہے گنہگار بناتا
हाँ ये बड़ा गुनाह है दायरे इस्लाम में रखते हुए क्या वो कौन किसी में से इंसान को अपने वाजिबात को छोड़ दे ये हराम है और इंसान को दायरे इस्लाम में रखते हुए आगे कुछ और इंसान अपने आप को दायरे इस्लाम में रखते हुए अल्लाह रब्बुल आलमीन का खौफ दिलों में बसाते हुए वाजिबात को अपनी पहुंच के एतबार से करते रहने का सिलसिला जारी रखे वाजिबात को अदा करता रहे वाजिबात को अदा करता रहे दायरे इस्लाम में रहते हुए वाजिबात को अदा करता रहे हाँ दिल से अल्लाह के अलावा को से डरे अल्लाह के अलावा से इस तौर पर डरे कि वो चीज़ उसके ऊपर वाक़ हो जाएगी यानी उसके दिल के अंदर ये हो कि नफ़ा और नुकसान नफ़ा नहीं यहाँ तो नुकसान ही की बात है कि नुकसान औरों की तरफ से भी आ सकती है मिसाल के तौर पर ये कब्र वाला पहुँचा हुआ है अगर तुमने ऐसा और ऐसा ना किया तो आपको मुसीबतों के अंदर मुब्तला कर देगा तो अगर ऐसा कोई अकीदा है तो ये खौफ सिर है नुकसान नुकसान पहुंचाने का खौफ और अंदेशा नुकसान पहुंचाने का खौफ और अंदेशा आखिरी बात कि इंसान के दिल में अगर अल्लाह का खौफ है तो रब की तरफ आगे बढ़े अगर इंसान के दिल के अंदर अल्लाह का खौफ है तो रब की तरफ आगे बढ़े फ़फ़िर्रु इलल्लाह खौफ अगर है तो उसकी तरफ आगे बढ़े और अगर सही माने में वो अल्लाह की तरफ आगे बढ़ रहा है तो अल्लाह के अहकामात को लेकर के ही वो आगे बढ़ेगा अल्लाह के अहकामात को दिए हुए जो अहकामात हैं उन अहकामात की पाबंदी करते हुए ही आगे बढ़ेगा वरना वो मनमानी आगे बढ़ना होगा अल्लाह के अहकामात की पाबंदी करते हुए आगे बढ़े और एक बात ये कि अल्लाह का खौफ अल्लाह रब्बुल आलमीन से मानूस करने वाला होता है यानी जब वो आगे बढ़ेगा तो रब के ज़िक्र से उसको सुकून और इत्मीनान पूरे तौर पर हासिल होगा इसके बरखिलाफ़ अगर किसी इंसान का खौफ हो तो वो उसके करीब जाने की कोशिश नहीं करेगा उससे वो भागेगा मगर यहाँ खौफ का मामला उल्टा है कि अल्लाह का खौफ है तो अल्लाह ही की तरफ आगे जाओ और उससे करीब होगे तो उनसियत हमारी अल्लाह के साथ बढ़ेगी वहशत दूर हो जाएगी सुकून और इत्मीनान दिलों को हासिल हो जाएगा और शुरू में जैसे मैंने कहा मानूस और शुरू में जैसे मैंने कहा कि अगर इंसान गुनाह नहीं छोड़ता नाफरमानी के काम नहीं छोड़ता तो अल्लाह रब्बुल आलमीन का खौफ उसके दिलो दिमाग में उसी कदर कम है खौफ और गुनाह दोनों एक जगह इकट्ठे नहीं हो सकते खाइफ है यानी गुनाहों को छोड़ करके रब की इताअत और उसकी फरमाबरदारी के कामों पर लग गया है और याद रखें हर नाफरमान जाहिल है नाफरमानी कहाँ से आई और खौफ कहाँ से आया अल्लाह रब्बुल आलमीन से डरने वाला आलिम है यानी रब के बारे में जानने वाला है इसीलिए उससे खाइफ है नाफरमानी करने वाला जाहिल है यानी अल्लाह रब्बुल आलमीन को नहीं जानता इसीलिए वो नाफरमानी करके जहालत में
مبتلا ہے. تو ہر نافرمانی کرنے والا جاہل ہے اور اللہ رب العالمین کا خوف رکھنے والا انسان رب کے بارے میں صحیح معنی میں جانکاری رکھنے والا ہے, جاہل عالم ہے. اس حقیقت کو ذہن نشین کرنے کے ساتھ ساتھ وہ اپنے رب کے بارے میں زیادہ سے زیادہ پڑھنے, جاننے, سیکھنے کی کوششیں کرے تاکہ اس کا خوف, اس کا ڈر اور خشیت اس کے ذہن و دماغ پر اسی قدر بسے اور اس کے اندر پائے جانے والے امراض, بیماریاں, شہوات, دنیا طلبی ایک ایک کر کے وہاں سے رخصت ہو جائے, ختم ہو جائے اور وہ اس کو جلا دیں, وہ اللہ رب العالمین کا قریبی بندہ بن جائے. اسی کے ساتھ ساتھ خوف سے متعلق اہم باتیں پوری ہوئی. اللہ رب العالمین ہم سب کو نیکیوں کے راستے پر چلنے کی توفیق بخشے, برائیوں سے بچائے. اللہ رب العالمین کا خوف, اس کا ڈر, اس کے بارے میں اس کا علم, جانکاری, ان ساری چیزوں کو حاصل کرنے کی توفیق بخشے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یعنی انہوں نے اپنے وقت کو, دن اور رات کے جو اوقات ہیں اس کو رب کی اطاعت, بندگی, علم اور دوسرے اور چیزوں کے اندر ایسے انہوں نے سیٹ کر رکھا تھا کہ اور کچھ عبادت اگر کرنا چاہیں, کہ اب دنیا سے جانے کا وقت آ چکا ہے تو کچھ اور عبادتیں کر لیں یا بڑھا لیں, تو اس پر وہ قادر نہیں ہو سکتے تھے کیونکہ وقت بچ ہی نہیں رہا تھا, زائد وقت. جی آپ کچھ کہہ رہے تھے. ہمارے خیال انسان اس کی وجہ سے جو ہے معلومات سے بھی ڈوب جاتا ہے. جیسا ایک انسان اگر مسجد سے دوری پر رہتا ہے اور راستہ پہ اندھیرا آ رہا ہے, مسجد کی طرف اس کو آنے ڈر لگ رہا ہے یا اندھیری کی وجہ سے گھر میں بھی اس کو وہاں کھلنا ڈر لگ رہا ہے, تو یہ اس چیز کو کہیے تو خوف تبھی ہے جی. لیکن اس وجہ سے ایک واجب کی طرف ہو رہا جی, تو اس معاملے سے کیا ہے؟ آپ نے جو سوال میں ذکر کیا ہے کہ اندھیرے کی وجہ سے, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بشر المشائین فی الظلم بالنور التام یوم القیامہ, کہ نمازوں کی اقامت کے لیے رات کی تاریکیوں میں چلنے والوں کو خوشخبری سنا دیجئے, آخرت میں مکمل نور اور روشنی کے دیے جانے کا. قیامت کے دن جب تاریکیاں اس سے کہیں زیادہ ہوں گی تو وہاں پر نور کی ضرورت ہوگی, روشنی کی ضرورت ہوگی, اور وہ بھی آدھی ادھوری نہیں, مکمل روشنی کی ضرورت. آپ انہیں خوشخبری سنا دیجئے. ایک بچی سے کہا گیا کہ اس قدر سخت چلچلاتی دھوپ کے اندر آپ اپنے چہرے اور جسم کے اوپر نقاب اور برقعے کو کیسے آپ برداشت کرتی ہیں؟ اس نے جواب دیا قل نار جہنم اشد حرا, کہ اللہ رب العالمین نے فرمایا آپ کہیے کہ جہنم کی آگ اس سے زیادہ گرم ہے, وہاں کیسے برداشت ہوگا؟ تو انسان کچھ تکلیفوں کو جب اس سے بڑی تکلیف کو سامنے رکھتا ہے تو گوارا کر لیتا ہے. کچھ دکھ اور تکلیف کو کب گوارا کرتا ہے؟ جب اس سے بڑی دکھ اور تکلیف کا تصور کرتا ہے تو جا کر کے وہ ہلکی پڑ جاتی ہے. ایسے ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک انسان کو جس کے اوپر نعمتیں ہیں اس سے کہا اپنے سے کمتر انسان کی طرف دیکھو تو یہ نعمت آپ کو بڑی لگے گی. انظر الی من ہو اسفل من, اس شخص کو دیکھو جو آپ سے نیچے ہے. ولا تنظر الی من فوقک, اسے مت دیکھو جو آپ سے اوپر ہے. لئلا تزدروا نعمت اللہ علیکم, تاکہ اللہ کی جو نعمت آپ پر اس وقت ہے وہ آپ کو معمولی نہ لگے. تو انسان ان نعمتوں کے اگر قدر کرتے ہوئے جس میں وہ جی رہا ہے اگر اس سے بڑی نعمتوں کا تصور کرے گا
कि अगर ये चीज़ हम कुर्बान कर देते हैं तो इससे बड़ी बड़ी चीज़ें मिलेंगी, तो कुर्बानी करने में उसके लिए बड़ी आसानियाँ हो जाती हैं। तकलीफ़ गवारा करने में, अगर उससे बड़ी बड़ी तकलीफ़ों का अगर वो तसव्वुर करता है कि अगर हमने आज ये बर्दाश्त कर लिया, इस बाग़ुल वुज़ू अलल मकार है, क्यों कहा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि नापसंदीदगी के बावजूद मुकम्मल वुज़ू बना रहा है, तो इताअत के रास्ते में मशक्क़तें हैं। ऐसी मशक्क़त जो इंसान अपनी क़ुव्वतों के दायरे में रखते हुए अंजाम दे सकता है तो उसे करना है, मुमकिन है अगर वो उसके बस में है, सिर्फ अंदेशे है तो उसकी बुनियाद पर उसे तर्क ना करे, अंदेशों की बुनियाद पर तर्क ना करे, उसके दायरे इख्तियार में है और वो उस काम को अंजाम दे सकता है तो उसे आगे बढ़ कर के नेकी के, और ख़ास तौर से अगर वो वाजिब है तो इस अंदेशे की बुनियाद पर उतर। इस तरह की चीज़ें हकीकत में शयातीन की तरफ से वही है, जैसा कि अभी तस्करा किया गया, युखव्विफूनका, वो डराते हैं, तरह तरह के अंदेशे जहन के अंदर लाने की कोशिश करते हैं। तो अगर ऐसे मौके पर इंसान दूसरी चीज़ों को जो उसके अपोज़िट है अगर लाएगा तो यकीनन उसको हौसला और तसल्ली मिलेगी और उस वाजिब को अदा कर सकेगा। तभी है खौफ, तभी है इस खौफ तभी का के तो तभी की वजह से कभी कभार अगर वो गालिब हो जाती है तो रुकावट बन जाएगी। मिसाल के तौर पर नहर है उसके और मस्जिद के दरमियान, तो पार नहीं कर सकता, लेकिन अगर मामूली पानी है तो पार करके जा सकता है, कोई मसला नहीं। रात की तारीकी है तो डर तो लगता है, तभी है, हाँ अंदेशे तो हैं, लेकिन उस अंदेशे की बुनियाद पर वो वाजिब को तर्क नहीं कर सकता है। और इन अंदेशों को बड़ा बना करके शैतान और उसके औलिया ज़रूर पेश करेंगे। हाँ, लाइन की वजह से जो अल्लाह का डर हमारे दिल में नहीं है या खुदा के हम जो बढ़ रहे हैं इसमें जहालत उसको फिजर का दखल है, लाइल्मी की वजह से इंसान के अंदर गुनाह का मादा पैदा करता है, वो अल्लाह से अल्लाह का डर उसके दिल में नहीं पैदा करता, इसलिए आपने कहा जहालत जी, तो इसमें उसको फिजर और शहवत का दखल, वो सब कुछ जान बुझ कर भी तो वो गुनाह करता है, उसको पता है गुनाह क्या है। मैं समझ नहीं सका, इल्म रहते हुए भी जब इंसान गुनाह करता है, जैसे इल्म होता है तो अल्लाह का खौफ आता है जी, फिर मारिफत, लेकिन इल्म हासिल होने के बाद भी इंसान जो गुनाह करता है फिर उसका क्या हुक्म? उसी का तो हुक्म है कि उसने नाफरमानी किया, नाफरमानी बगैर इल्म के करेगा तो उसे अल्लाह माफ़ कर देगा। रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तो इन नसीना अव अख्ताना, तो नसीना यानी हम भूल गए थे, जानते थे मसले को, अव अख्ताना हमसे गलती हुई, तो गलती कैसे होती है, जानने के बाद उसको गलती कहा जाता है, अगर उसका इल्म नहीं है तो गलती उसको नहीं कहेंगे, जानकारी अगर नहीं है मसले की, हम जानते ही नहीं थे कि जमात के साथ नमाज पढ़ना वाजिब है, मसला नहीं जानते थे इसलिए हमने घर में पढ़ लिया, तो क्या उसको गलती कहेंगे? गलती अगर उसने कोताही मसले को जानने में की है तो गलती नहीं है, लेकिन अगर उसने कोताही नहीं किया, समझने की कोशिश किया लेकिन नहीं समझ सका, यही मसला आया ही नहीं सिरे से, या इस तरह की और कोई मिसाल, तो वो जब जानता ही नहीं है मसले को तो फिर गलती का वहाँ कोई माना नहीं आता। सही, कोई भी इबादत इन्हीं तीनों के ज़रिए ही से होती है, खौफ उम्मीद और दोनों के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन की मोहब्बत। हाँ, देखिए कोई भी चीज़ अगर दायरे इस्लाम में है तो महमूद है, दायरे इस्लाम से अगर हट करके है तो मज़मूम है,
جیسے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رات میں عبادت بھی کرتے اور سو بھی جاتے. اگر کوئی شخص یہ کہے کہ پوری پوری رات ہمیں عبادت کرنی ہے تو نبی کے طریقے پر ہے نہیں ہے. آپ نے ایسے لوگوں کی مذمت فرمائی, کہا جو ہمارے اس طریقے پر نہیں چلے گا وہ ہم میں سے نہیں. جو لوگ آئے تھے چند لوگ, انہوں نے دراصل یہی غلطی کیا, آگے بڑھ گئے, جو دائرہ بنایا گیا تھا اس دائرے سے وہ آگے نکل گئے. جتنا دائرہ تھا کہ اسی کے اندر رہ کر کے کام کرنا ہے, تو انہوں نے اللہ رب العالمین نے جو سزاؤں کا ذکر کیا ہے اسی کو انہوں نے سامنے رکھا, اور جو خوشخبریاں سنائی ہیں اہل ایمان کو ایمان کی وجہ سے جنت کی, اس کو انہوں نے پیچھے ڈال دیا, اس کا کوئی اعتبار نہیں کیا. تو صرف ایک کو پکڑا, ایک کو انہوں نے چھوڑ دیا. تو دونوں کو لینا, خوف کو لینا ہے اور ساتھ ساتھ امید کو بھی لینا ہے. انہوں نے کہا جس نے گناہ کیا اس کا سب کچھ تباہ ہو گیا, جو بڑا گناہ کیا اب وہ ہمیشہ ہمیشہ کے جہنم میں رہے گا, وہ کافر ہو گیا, دائرہ اسلام سے خارج ہو گیا, کیونکہ اللہ کی اس نے جان بوجھ کے نافرمانی کیا ہے, اب وہ ہمیشہ ہمیشہ کے جہنم میں رہے گا. تو باقی جو اور آیات اور احادیث ہیں جن سے پتہ چلتا ہے کہ اہل ایمان کو اللہ رب العالمین ان کے ایمان کے بقدر اجر عظیم عطا فرمائے گا, اس کو کیا کریں گے, اس کی طرف انہوں نے کوئی توجہ نہیں دی. اسی لیے کہتے ہیں من عبد اللہ بالخوف وحدہ فہو حروری, جس شخص نے اللہ رب العالمین کی عبادت صرف خوف کے ذریعے سے کیا تو حروری ہے, یعنی خوارج ہے, یعنی رجا اور امید کو اس کے ساتھ نہیں لیا تو حروری ہوگا, حروری یعنی خوارج میں سے. تو انہوں نے کیا کیا, صرف خوف سے متعلق جو چیزیں موجود تھیں, یعنی عذاب سے متعلق, دائرہ اسلام سے خارج کرنے سے متعلق, سزاؤں سے متعلق, ایسی چیزوں کو انہوں نے اپنے اندر لے لیا, امید سے متعلق جو چیزیں تھیں اس کو انہوں نے ترک کر دیا, تو خود بھی گمراہ ہوئے اور اپنے ساتھ بہت سارے لوگوں کو. ہاں کیا باقی چیزوں کو سفر اسی طرح سے متاثر ہوتی رہے گی جو سفر ہے. میں نے اسی لیے مثال دیا چڑیا کے اڑان کی, اس کے دونوں پروں کی, کہ اگر دونوں میں سے کوئی ایک بیلنس برابر نہیں رہا تو اڑان نہیں ہو پائے گا. تو لے کر کے چلنا ہے امید کو بھی, اسی لیے انسان عبادت میں دل لگا کر کے عبادت کرے گا, اسے یقین ہے کہ اللہ اس کی عبادت کو قبول کرے گا. ایسا نہیں ہے کہ خوف غالب آ گیا اب وہ عبادت بھی, عبادت کے بارے میں بھی شک اور شبہ کے اندر مبتلا ہونے لگا, آہستہ آہستہ وہ ان چیزوں کو چھوڑنا شروع کر دے گا. دلائل کی بنیاد پر ایسا کرتا ہے تو الحمدللہ بہتر ہے. نہیں, وہی کہہ رہا ہوں, دلائل کی بنیاد پر اگر ایسا کچھ کرتا ہے اجتہاداً بہتر ہے. یہاں جو تنبیہ کی گئی لوگوں کے ڈر اور خوف کی وجہ سے کسی واجب کو چھوڑ دینا, وہاں وہی میں اسی لیے میں نے کہا دلیل, کہ دلائل اس کے سامنے ہیں, اس کی بنیاد پر وہ اگر ایسا کر رہا ہے تو الحمدللہ کوئی مسئلہ نہیں. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک.